अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। और आज हम बात करेंगे जो इस वक्त मुल्क के अंदर हो रहा है। तहरीक इंसाफ के एक तरफ पुरतशद्दुद मुजाहरे, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद से अब तक जो कुछ हुआ है इसके ऊपर बात करेंगे। जो हुकूमत का और जो ISPR का रद्दअमल आया है उसके ऊपर बात करेंगे, और पाकिस्तान की सियासत के ऊपर जो कुछ इस वक्त हो रहा है इसके मुमकिन असरात के हवाले से आप बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम अपने मौज़ूआत की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीलॉग पसंद आए तो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार भी करें। अब हम बढ़ते हैं आज के मौज़ूआत की तरफ। सबसे पहले तो जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है और जो 3 दिन से पुरतशद्दुद मुजाहरे जारी हैं, जो पुलिस की गाड़ियाँ जलाई गई हैं, कोर कमांडर लाहौर के घर पे हमला किया गया, GHQ के गेट पे हमला किया गया, सरकारी बसें जलाई गई, रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग जलाई गई पेशावर में, इसी तरह और जो सरकारी और प्राइवेट निजी अमलाक हैं उनके ऊपर हमले किए गए, लोगों की गाड़ियाँ जलाई गई, एम्बुलेंसेस जलाई गई। तो ये जो सारा कुछ हुआ है ये दरअसल अगर इसको समराइज किया जाए चंद अल्फाज में तो आप ये कह सकते हैं कि ये मंतकी नतीजा है इमरान खान प्रोजेक्ट का। ये मंतकी नतीजा है जो 5वीं अबलागी जंग शुरू की गई थी और जिसको स्पेयर हेड जो है वो कोई और नहीं कर रहा था, बदकिस्मती से पाकिस्तान के मुख्तदर हल्के कर रहे थे, ISPR कर रहा था उस वक्त। और इसके नतीजे में जो सोशल मीडिया की कीबोर्ड वॉरियर्स जिनको कहा जाता है उनकी एक पूरी जनरेशन जो है पूरी खेप तैयार की गई, और अब वो खेप जो है वो गले पड़ गई है अपने बनाने वालों के। और जो इस वक्त हो रहा है पाकिस्तान में, जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर हो रहा है, ये बराह रास्त नतीजा है जो कुछ इमरान खान प्रोजेक्ट इमरान खान के नाम पे इस मुल्क की सियासत के साथ किया गया, इस मुल्क के लोगों के साथ किया गया। तो ये अगर आज ये कहा जा रहा है, अगर तहरीक इंसाफ आज पुरतशद्दुद मुजाहरे कर रही है, उनको कोई डर और खौफ नहीं रहा, तो इसकी वजह यह है कि वो लाडले रहे हैं। वो लाडलापन जो है वो कोई 6 महीने या 4 महीने की पैदावार नहीं है। लाडलापन जो है उन्होंने गुज़श्ता 6-7 सालों से लाडलापन जो है वो देखा है, और उन्होंने देखा है कि किस तरह जब उनका मामला आता है तो इदारों के अंदर और अदलिया के अंदर और बाकी जगहों के ऊपर एक रहम दिली का जज्बा उमड़ आता है और रियासत माँ के जैसी बन जाती है। जब कोई दूसरा ये वही काम करता है और कोई और पॉलिटिकल पार्टी वही कुछ करती है तो फिर उनके साथ जो कुछ होता है वो एक अलग दास्तान है, वो हम सबको पता है। पीपल्स पार्टी के साथ क्या क्या नहीं हुआ, मुस्लिम लीग नून के साथ क्या क्या नहीं हुआ, और लोगों के साथ क्या क्या नहीं हुआ। लेकिन तहरीक इंसाफ का जो लाडलापन था ये इसने उसको हौसला दिया, और जो सिलेक्टिव यूज़ ऑफ लॉ है, सिलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ है, ये उसका भी नतीजा है। जब आप कानून को यकसा तौर पे अमल नहीं करते, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करते, उसका इतलाक नहीं करते, जब आप देखते हैं कि सामने कौन खड़ा है और देख के फैसला करते हैं, चेहरे देख के फैसला करते हैं, आप अपने मफादात को देख के फैसला करते हैं कि किस पे कानून का इतलाक करना और किस पे कानून का इतलाक नहीं करना, तो फिर इसी तरह की सूरत हाल पैदा होती है जो इस वक्त हमारे सामने है। तालीमी इदारे बंद हैं पंजाब पूरे में, KP में। इम्तहानात जो हो रहे थे 9वीं और 10वीं क्लास के वो मुलतवी कर दिए गए हैं। जो बच्चों ने तैयारी की थी अब वो दोबारा से बैठ के तैयारी करेंगे अपनी, उनको डिस्टर्ब कर दिया गया है। लोगों की आमदोरफ्त भी मुअत्तल है। बहुत सारे जो बस स्टैंड्स हैं वहाँ पे बसेस नहीं हैं, वो नहीं चला रहे, उनको ख़तरा है कि बसें तोड़ दी जाएंगी। इस वक्त लाहौर से फैसलाबाद जाना या किसी और जगह पे जाना जो है वो एक मसला है। तो ये सारा कुछ जो हो रहा है ये प्रोजेक्ट इमरान खान का बराह रास्त मंतकी नतीजा है जो इस वक्त हमारे सामने है। तहरीक इंसाफ जो कुछ कर रही है ये उसी हौसले का नतीजा है, ये उसी सपोर्ट का नतीजा है जो कि उनको मुसलसल जो है वो मुयस्सर रही है गुज़श्ता सालों से। तो इस वक्त तहरीक इंसाफ ने जो कुछ सीखा है, जो कुछ वो करती रही है गुज़श्ता चंद सालों में, तहरीक इंसाफ बेसिकली उसी का ही इस वक्त भी मुजाहरा कर रही है। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने वो सारी जो रेड लाइंस हैं इस मुल्क के अंदर जो बनाई गई हैं, सो कॉल्ड रेड लाइंस, उन सबको अबूर किया, और उन्होंने वो सब कुछ किया है जो कभी किसी और सियासी जमात ने करने के बारे में, करना दूर है, सोचा भी नहीं उसके बारे में। तो तहरीक इंसाफ जो है उसने वो तमाम
جو ہے ریڈ لائنز کراس کی ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو یہ یقین تھا کہ جیسے ماضی میں قانون کے لمبے ہاتھ جو ہے ان تک نہیں پہنچ سکے، تو اس دفعہ بھی ایسا نہیں ہوگا۔ اس معاملے میں انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا، اور جو ریئیکشن آیا ہے وہ بہت زیادہ سنگین ہے اور اسٹرانگ ہے۔ اور اب جو ہے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب گرفتار ہوئے تھے، وہ تو 8 روزہ جسمانی ریمانڈ پہ نیب کی کسٹڈی میں ہیں۔ سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی تھی، وہ آج لگ گئی ہے، 2:30 بجے یا 3 بجے اس کی سماعت ہوگی، پتہ چل جائے گا شام تک کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ جب تک یہ ویلاگ آئے گا تب تک شاید اس کا فیصلہ نہیں آئے گا، لیکن اگلے ویلاگ میں ہم اس کو بھی ڈسکس کر لیں گے۔ جو یہ اور اس کے بعد سے کل سے جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو باقی قیادت ہے، جس میں شاہ محمود قریشی صاحب سینئر وائس چیئرمین صاحب ہیں، فواد چودھری نائب صدر صاحب ہیں، اور اسد عمر جو سیکرٹری جنرل ہیں پارٹی کے، یہ سب گرفتار ہوئے ہیں، اور لوگ بھی گرفتار ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے یہ اچانک نہیں ہوا ہے، یہ کسی وقتی یا اچانک اشتعال کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ یہ جو کچھ عمران خان صاحب کہہ رہے تھے، یہ جو نفرت پیدا کی گئی تھی، جو اشتعال پیدا کیا گیا تھا، جو ذہنی طور پہ تیار کیا گیا تھا، جب عمران خان صاحب یہ کر رہے تھے تو اس وقت کچھ نہیں کیا گیا اس کو روکنے کے لیے، اور اب جب یہ لوگ ذہنی طور پہ کنونسڈ ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کے لیڈر کی جان کو خطرہ ہے، اور جو کچھ بھی عمران خان صاحب کہتے رہے ہیں وہ سب یہ بلیو کرتے ہیں، اور جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، جو پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے، وہ سب کا سب جو ہے وہ اب سامنے ہے، اور یہ بیسکلی اس کا نتیجہ ہے۔ جب کوئی پروسیس، جب کوئی چیز شروع ہوتی ہے، آپ اس کو نہیں روکتے تو پھر وہ بڑھتے بڑھتے اس شکل میں سامنے آتی جو کہ اس پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے۔ پولیس پہ حملے ہو رہے ہیں، اس کے باوجود کہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور باقی سارے کام ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایک تو یہ اس کا معاملہ ہے۔ دوسرا، یہ جو ریئیکشن، جو اسٹیٹمنٹ آئی آئی ایس پی آر کی، بہت سخت الفاظ کا استعمال ہوا ہے، اسٹرانگلی ورڈڈ اسٹیٹمنٹ ہے، اور اس امپریشن کو اس اسٹیٹمنٹ کے ذریعے دور کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو فوج ہے اس نے اگر ریئیکشن نہیں کیا اور اس نے لوگوں کو روکا نہیں، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ آئی ایس پی آر کے خیال میں یہ ایک سازش تھی، اور یہ سازش کا مقصد یہ تھا کہ کچھ لاشیں گریں اور پھر پی ٹی آئی ان لاشوں کو اٹھا کے سیاست کرے۔ تو آئی ایس پی آر کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے یہ موقع ان کو فراہم کرنے سے انکار کیا، اس کے نتیجے میں نقصان ہوا ہے، املاک پہ حملے ہوئے، سارا کچھ ہوا ہے۔ لیکن اور یہ بات کسی حد تک درست ہے کہ پاکستان کی جو 75 سال کی تاریخ ہے، یہ جو رد عمل ہے یہ اس کے برعکس ہے۔ فوج جس طرح سے ڈیل کرتی ہے، اس طرح کے معاملات کو ڈیل کرتی آئی ہے، اس دفعہ یہ اس کے بالکل برعکس ہوا ہے۔ اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ تحریک انصاف بری طرح سے ٹریپ ہوئی ہے، اور اب تحریک انصاف نے وہ جواز فراہم کر دیا ہے مقتدر قوتوں کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، کہ اب وہ ان کو ٹارگٹ کریں گے، اور ان کے خلاف جو کارروائی ہوگی اب وہ جسٹیفائی ہوگی۔ جو پرچے درج ہو رہے ہیں، 7 پرچے درج ہو چکے ہیں لاہور میں، مختلف تھانوں میں، اور اسلام آباد میں، باقی جگہوں پہ، اور ساری مرکزی قیادت کو جو ہے اس میں کئی نامزد ہیں، کئی نامعلوم ہیں۔ تو یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے، یہ تحریک انصاف نے اپنی سیاست کے اوپر جو ہے وہ کلہاڑا مارا ہے، اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مارا ہے، اور اس کے بہت برے اثرات جو ہیں وہ پاکستان کی نہ صرف سیاست کو فیس کرنے پڑیں گے، دوسری سیاسی جماعتوں کو فیس کرنے پڑیں گے، بلکہ تحریک انصاف کو بھی فیس کرنے پڑیں گے۔ اور یہ جو زوم ہے تحریک انصاف کا، مقبولیت کا، اور جس کی بنیاد پر انہوں نے کہا کہ جب عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے تو پاکستان میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اور سیلاب عوام کا امڈ آئے گا، ایسا نہیں ہوا ہے۔ چند ہزار لوگ پاکستان میں باہر نکلے ہیں، ہر شہر میں چند 100 لوگ جو ہیں وہ ٹولیوں کی شکل میں باہر نکلے ہیں، عوام کا جمع غفیر نہیں نکلا۔ اور پی ٹی آئی جب بھی اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کرتی ہے، اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ بات درست ہے کہ ووٹ کی حد تک تحریک انصاف کی ایک پاپولر سپورٹ جو ہے وہ موجود ہے، لوگ ووٹ ڈال دیں گے، آ کے اب بھی شاید ڈال دیں گے ووٹ۔ تحریک انصاف کوئی منظم پارٹی نہیں ہے جس کا ایک پورا سٹرکچر ہو نیچے تک، نہ اس کے پاس ٹرینڈ سیاسی اس طرح کے کارکن ہیں۔ ہاں، وہ لڑے ہیں پولیس کے ساتھ، انہوں نے جو ہے ان کے ذہنوں سے خوف دور ہو چکا ہے، کیونکہ انہوں نے 2-3 دفعہ پولیس سے لڑائی کی ہے، ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا، تو ان کے حوصلے بلند ہوئے ہیں، جس کے بعد انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تحریک انصاف کوئی بہت منظم سیاسی جماعت ہے جس کے پاس ٹرینڈ، تربیت یافتہ سیاسی کارکن ہیں جو کہ ایک سیاسی لڑائی لڑنا جانتے ہوں، سیاسی جدوجہد کرنا جانتے ہوں سڑکوں پہ آ کے، اور کس طرح سسٹین کیا جاتا ہے جب ریاست ریئیکٹ کرتی ہے اس ساری صورتحال میں۔
تو یہ اگلے جو 2 دن ہیں وہ میرے نزدیک بڑے امپورٹنٹ ہیں تحریک انصاف کے اس سارے معاملے کے لیے، اور اگلی جو سیاست ہے تحریک انصاف کی اس کے لیے۔ نمبر 1، کیا تحریک انصاف یہ جو کچھ کر رہی ہے اس کو سسٹین کر پائے گی اگلے 1-2 دن میں؟ اور اگر نہیں کر پاتی اور بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوتی ہیں، اب تک کوئی 1600 کے قریب لوگ گرفتار ہو چکے ہیں پنجاب میں، 200-250 کے پی میں گرفتار ہو چکے ہیں، کراچی میں بھی کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں، اور اگر یہ تعداد 4-5 ہزار تک چلی جاتی ہے تو اس کے بعد پھر یہ سب کچھ کرنے والے لوگ جو ہیں وہ نہیں رہیں گے، اور پی ٹی آئی یہ سب کچھ نہیں کر پائے گی۔ تو تحریک انصاف کو اگر سسٹین نہ کر پائی اور یہ مظاہرے ختم ہو گئے تو تحریک انصاف کو سیاسی طور پہ اس کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، اور ایک بھاری قیمت جو ہے سیاسی طور پہ وہ ادا کرنی پڑ سکتی ہے تحریک انصاف کو۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ میں جو ہے وہ باقی مزید موضوعات کے اوپر ہم بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔